السلام علیکم دوستو، کیسے ہیں آپ سب؟ آج میں پھر آپ کے لیے ایک بہت اچھی ویڈیو لے کر آیا ہوں۔ میں امید کرتا ہوں کہ یہ آپ سب لوگوں کو بہت پسند آئے گی۔ آپ اپنے نام کی رنگ ٹون جو ہے وہ آپ خود بنا سکتے ہیں۔ آپ اپنے نام کی بنائیں یا اپنے کسی خاص دوست کے نام کی رنگ ٹون آپ خود اپنے موبائل فون پر بالکل فری میں 1 منٹ کے اندر بنا سکتے ہیں۔ جی دوستو، آگے چلتے ہیں۔ آگے چلنے سے پہلے آپ سے ایک چھوٹی سی ریکویسٹ ہے میری کہ اگر آپ نے میرے چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز میرے چینل کو سبسکرائب ضرور کر دیں اور ساتھ ہی بیل کے بٹن پر کلک ضرور کر دینا تاکہ میری ہر آنے والی ویڈیوز آپ کو سب سے پہلے مل سکیں۔ جی یہ میں نے گوگل جو ہے نا براؤزر اوپن کیا ہے۔ اس پہ آپ نے گوگل لکھنا ہے۔ گوگل لکھنے کے بعد آپ نے ایف ڈی ایم آر آپ نے کسی بھی نام کے ساتھ استعمال کرنا ہے۔ مثلا آپ نے یہاں پہ علی میں لکھتا ہوں سیمپل کے طور پہ علی لکھنا ہے۔ علی لکھنے کے بعد سپیس دینی ہے۔ سپیس کے بعد FDMR لکھنے کے بعد سرچ پر کلک کر دینا ہے۔ آپ کے سامنے یہ والا پیج اوپن ہو جائے گا۔ ہیلو مسٹر علی پلیز پک اپ فون، یہ آپ کے سامنے پیج اوپن ہو جائے گا۔ جو سب سے اوپر ہے اس پر آپ نے کلک کر دینا ہے۔ اس پہ کلک کرنے کے بعد آپ نے یہ والا پیج آپ کے سامنے اوپن ہو جائے گا۔ آپ نے تھوڑا سا اس کو اوپر کرنا ہے پیج کو، اور نیچے یہ ڈاؤن لوڈ لکھا ہوا ہے، ڈاؤن لوڈ پہ آپ نے کلک کرنا ہے۔ ڈاؤن لوڈ پہ جیسے ہی آپ کلک کریں گے یہ اس کے نیچے بھی ہے، مطلب یہ 2-3 چیزیں دے رہا ہے۔ یہاں پہ بیک گراؤنڈ ساؤنڈ آپ کو میوزک مل جائے گا۔ جو اوپر ڈاؤن لوڈ لکھا ہوا ہے یہ بالکل سمپل ہے۔ یہاں پہ کلک کریں گے آپ۔ ہیلو مسٹر علی پلیز پک اپ دی فون، ہیلو مسٹر علی پلیز پک اپ دی فون، ہیلو مسٹر علی پلیز پک اپ دی فون۔ جی ہاں، یہ آپ نے بالکل آواز سنی ہوگی، یہ ایک لیڈیز کی آواز ہے۔ وہ کہہ رہی ہے کہ مسٹر علی پلیز پک اپ کال، پلیز پک اپ کال۔ آپ یہاں پر اپنی مرضی سے جس کسی کا نام مرضی آپ ڈال سکتے ہیں۔ یہ جو ساتھ 3 ڈاٹ لگے ہوئے ہیں اس کے والیوم کے ساتھ، یہاں پر آپ نے کلک کرنا ہی ہے۔ کلک کرنے کے بعد آپ کو ڈاؤن لوڈ کا آپشن مل جائے گا۔ آپ نے ڈاؤن لوڈ پر کلک کر دینا ہے۔ یہ آپ کی جو فائل ہے یہ ڈاؤن لوڈ ہو جائے گی۔ ڈاؤن لوڈ کمپلیٹ ہونے کے بعد آپ اس کو اپنی مرضی سے رنگ ٹون پر لگا سکتے ہیں۔ مزید یہ اوپر جو ہے میں نے کلک کیا ہوا سیٹنگ میں کلک کرنے کے بعد ڈاؤن لوڈ پر کلک کیا۔ یہ آپ کے سامنے ڈاؤن لوڈ کمپلیٹ ہو کر آ چکی ہے۔ یہاں سے آپ کسی کو آگے شیئر بھی کر سکتے ہیں۔ یہ اس کے ساتھ 3 ڈاٹ کے نشان لگے ہوئے ہیں، یہاں پہ آپ کلک کریں گے تو آگے یہاں پہ شیئر کا بٹن بھی آ جائے گا۔ یہاں سے آپ آگے شیئر کر سکتے ہیں۔ یہ آپ کی گیلری میں آڈیو گیلری میں جو ہے نا وہ سیو ہو چکی ہے، وہاں سے آپ اس کو اپنی مرضی کے ساتھ جس نمبر پر مخصوص نمبر پر آپ ایز اے رنگ ٹون استعمال کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ اس پیج کے نیچے یہ میں آپ کو دکھا رہا ہوں، یہ کافی ساری جو ہے نا وہ آلریڈی پہلے بنی ہوئی پڑی ہیں۔ مطلب آپ کوئی پیچھے سے سارا پروسیس نہیں بھی کرتے تو یہاں سے بھی آپ جسٹ ایک کلک سے ان کو ڈاؤن لوڈ کر کے اپنے موبائل فون پر استعمال کر سکتے ہیں۔ یہ بالکل فری میں اور بہت ہی اچھی چیز ہے۔ میں امید کرتا ہوں کہ آپ لوگوں کو میری یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر پسند آئی ہو تو پلیز اس ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا۔ اللہ حافظ۔